अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा मकसूद दरीचा के प्लेटफॉर्म पर। आज हम ख़वातीन जो एम्प्लॉइज़ हैं उनके ऊपर उनका एक अहम कानून है उसके ऊपर बात करेंगे। उस कानून के ऊपर तो जो है वो फिर हम कभी बात करेंगे, लेकिन उस कानून के तहत कुछ ऐसी मुश्किलात बनाई जा रही हैं कि जिसके दूररस असरात मुरतब हो रहे हैं इस कानून की इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर। और मैं बात कर रहा हूँ द प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस एक्ट 2010 अमेंडेड 2022 पे। ये जो 2022 की जो अमेंडमेंट्स हैं ये भी बहुत अहम है, और इसकी वजह से इसका दायरा जो है वो जो सेक्सुअल हरासमेंट है इससे बढ़ के अब जो है वो जो इम्तियाजी सलूक है और सिनफी जो डिस्क्रिमिनेशन है उस तक जो है वो वसी हो गया, और भी इसके जो है ना नई जहतें खुली हैं जिससे ये ज़्यादा कम्प्रिहेंसिव कानून हो गया। लेकिन आज हम जिस अहम मामले के ऊपर बात करेंगे वो मामला सनती ताल्लुकात के एक्ट के तहत जो है वो क्रिएट हुआ, जिसके अंदर ये तशरीह की गई बैनुल सूबाई इदारों की, और बैनुल सूबाई इदारों की तशरीह करते हुए उनकी जो सनती जो तनाज़ात थे उनके बारे में कहा गया कि ऐसे इदारे के जो एक सूबे से ज़्यादा सूबों में अपनी ब्रांचेस रखते हैं, यूनिट्स रखते हैं, ऑफिसेज रखते हैं, तो वो उनकी जो यूनियनें होंगी वो नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशन कमीशन के रजिस्ट्रार से जो है वो रजिस्टर्ड होंगी, जो कि इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2012 के मातहत जो है वो कायम किया गया इदारा है। और उनके जो सनती तनाज़ात के जो मैटर्स होंगे अदालती उसके वो जाएंगे कमीशन के तहत कायम जो बेंचेस हैं, सिंगल बेंच या फुल बेंच, उसमें जाएंगे। तो ये एक बड़ा फ़र्क था जो कि सनती ताल्लुकात की ज़मन में जो है ना वो मौजूद था। और अब जो बहुत सारे इदारे जो कि जो ये कानून है वर्क प्लेस हरासमेंट का, उसके तहत ये वफाकी एक कानून है, और वफाकी कानून के तहत जब इसी जो है वो इस कानून के तहत जो क्लॉज 7 है उसके तहत सूबे में वफाकी मोहतसब भी जो है वो उसकी भी अदालत कायम की जाएगी, उसका ऑफिस कायम किया जाएगा, और सूबाई मोहतसब भी जो है वो इसी कानून के तहत जो है ना वो कायम किया जाएगा। और इसी कानून के अंदर ये प्रोविज़न मौजूद है। तो चूंकि सिंध ने अब तक अपना इस पे कानून नहीं बनाया वर्क प्लेस हरासमेंट का, तो इसलिए वो सिंध की हद तक इन्हिसार करता है इसी 2010 का जो एक्ट है वर्क प्लेस हरासमेंट का उसके ऊपर। और उसके तहत यहाँ पर सिंध में दोनों तरह के मुतसब के इदारे काम कर रहे हैं, लेकिन अक्सर इदारे जिन्होंने जो कि शायद 99% तक भी जो है वो सिंध में ही जिनका कारोबार है, उन्होंने भी इस जो लोकल ट्रेड यूनियन को कमज़ोर रखने के लिए या उसको इससे महरूम रखने के लिए उन्होंने अपने ऑफिसेज बना के अपने आप को बैनुल सूबाई या ट्रांस प्रोविंशियल इदारा जो है वो करार दे दिया। अब ट्रेड यूनियन की हद तक तो सही था, लेकिन जहाँ पर जिन इदारों में जो इंतज़ामी अफसरान के ऊपर चार्जेस लगते हैं या सीनियर मैनेजमेंट पे इस तरह के चार्जेस लगते हैं, तो वो वहाँ पर वर्कर्स को की जो कंप्लेंट्स हैं, एम्प्लॉइज़ की जो ख़वातीन की कंप्लेंट्स है, उनको जो है वो इस बुनियाद पर अगर वो प्रोविंशियल जो है वो ऑम्बड्स पर्सन्स के पास चले जाएं, सूबाई मुतसब के पास अगर ये कंप्लेन लेके चले जाएं, तो वो इसमें ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करते हैं, सूबाई मुतसब के पास उसकी जुरिस्डिक्शन को चैलेंज करते हैं, और जब अगर वहाँ पर बात ना बने तो फिर वो हाई कोर्ट में चैलेंज कर देते हैं। पिछले दिनों जो है वो एक सूबाई मुतसब का एक फ़ैसला था जो कि इलेक्ट्रिक के जो सीईओ के ख़िलाफ़ था, उसको उन्होंने हाई कोर्ट में चैलेंज किया, और अब 6 महीने गुजरने के बावजूद अब तक हाई कोर्ट में उसका फ़ैसला नहीं हुआ। और इसी तरीके से कुछ और जो है वो ऐसे मामलात थे, कुछ ऐसी फैक्ट्रीज थी जिनकी वर्कर्स
کی جو کمپلینس تھی وہ سینئر مینجمنٹ کے خلاف تھیں، تو وہ ان کے صوبائی مہذب کے بعد فیصلہ تو نہیں ہوا، لیکن صوبائی مہذب کے پاس انہوں نے اپنے آپ کو ٹرانسفارمنشل ادارے کے طور پہ پیش کرتے ہوئے جو صوبائی محتسب تھے ورک پلیس ہراسمنٹ کی اس کو چیلنج کیا، اور اس چیلنج کرنے کے نتیجے میں جب انہوں نے صوبائی محتسب نے ان کا جو اعتراض تھا جب اس کو مسترد کر دیا، تو انہوں نے اس فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا، اور ہائی کورٹ میں ابھی جو ہے وہ 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے، یہ میٹر ڈیسائیڈ نہیں ہوا۔ یہ ہمارا خدشہ یہ ہے کہ یہ وہی طریقہ کار ہے جو کہ لیبر کوڈ کا جو انڈسٹریل ریلیشن ایکٹ کے تحت جو لیبر کوڈ بنائی جاتی ہیں، اور اس میں لکھا جاتا ہے کہ جب اس کے روبرو کوئی تنازع جو ہے وہ آئے گا تو وہ اس کی سرسری سماعت کرے گا، مطلب وہ جلد سے جلد وہ کرے گا، اور کچھ جگہوں پر جو ہے وہ پیریڈ 3 مہینے بھی ہے، اور کچھ جو اپر کورٹس ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ مینڈیٹری نہیں ہے، اور اس مینڈیٹری نہ ہونے کی بنیاد پر لیبر کوڈ کے کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر کوئی اپلیکیشنز مسیلینس اپلیکیشنز کو دائر کیا جاتا ہے، وہ اگر ریجیکٹ ہو جائیں تو پھر اس کو لیبر اپیلٹ ٹریبونل میں، پھر لیبر اپیلٹ ٹریبونل کے بعد ہائی کورٹ میں، اور ہائی کورٹ کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جو ہے وہ چیلنج کیا جاتا ہے، اور پھر اگر پتہ چلا کہ جی وہاں سب جگہ سے ہو کے اور وہاں سے آرڈر آ گیا کہ نہیں لیبر کورٹ اس کو سن سکتی ہے، تو وہ پھر کیس دوبارہ سے لیبر کورٹ میں جو ہے نا وہ شروع ہو جاتا ہے، اور ایسے کیسز موجود ہیں ریکارڈ کے اوپر جو 22 سال اسی جو ہے وہ گھن چکر میں جو ہے ان کے گزارے گئے، اور ان سب کا مقصد یہ ہے کہ ورکرز کو اتنا عدالتی نظام پہ مایوس کر دو کہ وہ یہ سوچے ہی نہیں کہ ان کو کسی معاملے کو کورٹ میں بھی لے کے جانا ہے۔ تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ جو ٹرانسپروینشل کو بنیاد بنا کے جو سینئر مینجمنٹ، اور یہ ویسے تو یہ امپلائیز کا اور ورکر کا معاملہ ہے، جو ایک ہی ادارے میں کام کرنے والے 2 افراد کا معاملہ ہے، اس کے اندر ادارے کو نہیں آنا چاہیے کہ ادارہ جو ہے وہ اپنے افسروں کو فائنینشلی سپورٹ کرے، جوڈیشل میٹر پہ سپورٹ کرے، لیکن اس کے باوجود اس لیے کہ جو اس میں جو کمیٹی بنانی ہے وہ امپلائر نے بنانی ہے، جو امپلائر یا جو آنر ہے اس نے جو ہے کمپیٹنٹ اتھارٹی کا تعین کرنا ہے، جس نے جو ہے وہ ادارے کے اندر اگر کوئی کمیٹی کے روبرو شکایت آ رہی ہے تو اس کی سفارشات پر انہوں نے جو ہے وہ پنشمنٹ جو ہے وہ یا جو ہے وہ جو اگر بری کرنا ہے تو مجاز اتھارٹی کمپیٹنٹ اتھارٹی نے کرنا ہے، اور اگر فرض کیا جو ہے وہ کمپیٹنٹ اتھارٹی جیسے کہ الیکٹرک میں جو ہے وہ سی او جو ہے وہ وہاں کے انہی کے اوپر چارج لگا تو یقیناً جو ہے پھر وہ کمپیٹنٹ اتھارٹی تو نہیں رہ سکتے، اور اسی طریقے سے جو ہے وہ انکوائری کمیٹی بھی نہیں بنا سکتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر اگر اس کو اگر دوسرے اینگل سے دیکھیں کہ اگر ادارہ اپنے سینئر مینجمنٹ کی جو ہے وہ ایڈوکیسی کے لیے اگر اپنے ادارے کے فائنینشیل جو ہے وہ اس کو استعمال کرنا شروع کرے گا تو جو ملزمان ہیں ان کے اوپر تو کوئی برڈن نہیں ہے، اس کے بجائے جو اپیلانٹ ہیں، جو شکایت کنندہ ہے، جو کمپلیننٹ ہے، وہ اکیلا لڑے گا اور اس کے مقابلے پہ پورا ادارہ آ جائے گا۔ تو یہ جو ہے وہ ہماری یہاں پر بات کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ اپر جوڈیشری کو بھی اس پہ نوٹس لینا چاہیے، اور پارلیمنٹ کو بھی نوٹس لینا چاہیے، اور اس قانون سازی کے پیچھے جو سول سوسائٹی تھی اس کو بھی اس کے اوپر جو ہے وہ بات کرنی چاہیے کہ اس قانون کو اس طریقے سے بنائیں کہ ملک میں خواتین کے لیے کام کے حالات اتنے بہتر بنائے جا سکیں کہ یہاں پر جو ہے وہ تعداد جو ہے نا وہ خواتین کام کرنے والی خواتین کی تعداد میں اضافہ ہو۔ پاکستان ابھی بھی جو ہے وہ کم ترین جو ہے وہ ملازمتیں رکھنے والا ملک ہے، خواتین کی ملازمتیں رکھنے والا ملک ہے، جو کہ پاکستان کی اکانومی کے لیے کوئی اچھا رجحان نہیں ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ خواتین کو ایک بہت بہتر جو ہے نا کام کو ماحول فراہم کیا جائے، اور اس میں اس قانون نے یہ گنجائش پیدا کی، لیکن اب اس قانون کو جس طریقے سے قانونی موشگافیوں کو بنیاد بنا کے اس کو تروڑا مروڑا جا رہا ہے، تو ہمیں خدشہ یہ ہے کہ یہ اب جو قانون ہے یہ اتنی جو ہے وہ عدالتوں کی راہداریوں میں جو ہے وہ
یہ گھن چکر کی طرح جو ہے نا اپنا اثر کھو دے گا، اور خواتین ورکرز جو ہے وہ اتنی غیر محفوظ رہیں گی جتنے اس قانون سے پہلے تھیں۔ بس ہم یہیں اپنی بات ختم کرتے ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ آپ کی سماعت کا بہت شکریہ۔